جی ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں مرید کے سے۔ عوامی پریس کلب تحصیل مرید کے میں قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا، جس میں ایس ایچ او سٹی مرید کے ایم ایس ٹی ایچ کیو ڈاکٹر احمد عمار آصف، حافظ خرم شہزاد پنجاب اسمبلی نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں کرائم رپورٹر مرید کے وقار بابر۔ جی وقار بابر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ عوامی پریس کلب تحصیل مرید کے میں قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا، جس میں ایس ایچ او سٹی مرید کے ایم ایس ٹی ایچ کیو اسپتال ڈاکٹر احمد عمار آصف، حافظ خرم شہزاد پنجاب اسمبلی نے شرکت کی۔ چیئرمین سپریم کونسل ساجد مغل، چیئرمین پریس کلب شیخ شاہد ابراہیم، صدر پریس کلب رانا محمد عرفان، نائب صدر سجاد بٹی، جنرل سیکرٹری ملک اجمل، آفس سیکرٹری محمد وقار بابر، رانا الطاف، رانا سلطان ایف افضال حسین، امانت علی، فیاض کمبور، ڈاکٹر کیسر مبارک، میاں جمیل زمان، تنویر مہر، عمران وحش، راضی مرزا کاشف نے مہمانوں کا استقبال کیا اور کیک کاٹا۔ جی گڈ ہیڈ از بیٹر دین 100 سٹرانگ ہینڈز، تو یہ کسی صورت میں بھی غلط نہیں ہوگا۔ جب بھی ہم نے ٹیبل ٹاک میں بات کی ہے، جب بھی ہم نے ٹیبل ٹاک کو پروف دیا تو ہم اس میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ نہ کہ ہم یہ کریں کہ کسی بھی چیز کو اٹھا کے ایشو بنا کے گولی والی بات میں آ جائیں، مرنے مارنے پہ آ جائیں، اس سے بہتر ہے کہ ہم ٹیبل ٹاک پہ بات کریں۔ اور اس کی بہت بڑی مثال ہمیں آج کے دن کے حوالے سے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ نے ایک مثالی طور پہ، ایک عملی طور پہ کر کے ہمیں دیا، کر کے دکھایا کہ جو کام آپ عقل ذہن سے لے سکتے ہیں وہ آپ طاقت سے نہیں لے سکتے۔ لیکن میں آپ میں سے ہوں، آپ ہم میں سے ہیں، جب تک اس پاکستان کے اندر ابائڈنگ بائی لا نہیں ہوگا، جب تک ہر بات پاکستانی، ہر شہری جو ہے وہ قانون کی امپلیمنٹیشن کو نہیں سمجھے گا، اس کو نہیں کرے گا، تب تک ہم اس کو خوبصورت نہیں بنا سکتے۔ تو یاد کے دن ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم نے اس پاکستان کو خوبصورت سے خوبصورت بنانا ہے، اپنے بچوں کو ایک اچھا خوشحال پاکستان دے کے جانا ہے، نہ کہ ہم نے اس کو دہشت گردی کی گیٹ چڑھانا ہے۔ تھینک یو۔